बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह खैर एवरीबॉडी। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज 11 फरवरी जुमातुल मुबारक का दिन और सन 2022 सुबह का ये दूसरा प्रोग्राम है हमारा। पहले प्रोग्राम में मैंने आपको गुज़श्ता दिन समझाया था हिंदुस्तान का जियोग्राफिया, यानी उसका महल्ले वकू, कि ये इसकी शक्ल एक तकोन की सी बनती है। इसको दो तरफ से, यानी मशरक और मगरब की तरफ से खूबसूरत समंदर ने अपने घेरे में लिया हुआ है, जिसे बहरे हिंद या इंडियन सी कहते हैं। ठीक है। और दक्कन की तरफ यानी जनूब की तरफ काफ़ी हिस्सा इस समंदर की नज़र हो चुका है। ये बहुत सारे तारीख दान बताते हैं। अब वल्लाह आलम इसमें हकीकत कितनी है। आज हम नजर डालेंगे कि पत्थर के जमाने में, यानी जमाना कदीम। अच्छा, मुर्रखीन ने ना तारीखदानों ने मिलकर हिंदुस्तान की तारीख को 3 हिस्सों पे डिवाइड किया हुआ है, इन 3 पार्ट्स। नंबर 1 पत्थर का जमाना, नंबर 2 धात का जमाना, धात यानी मिनरल्स, सोना चांदी लोहा वगैरह जो जमीन के नीचे से निकलते हैं, और नंबर 3 दौरे जदीद। आज हम मुख्तसर सी जल्दी बात खत्म करेंगे उस पत्थर के दौर पर रोशनी डालते हुए डिस्कस करेंगे कि नक्शा क्या था लोगों का, रहायश का, और जिंदगी कैसी थी यहाँ पे। सारे हिंदुस्तान में सवाए पत्थर के, सवाए रेत के टीलों के, और कुछ नहीं था दूर दूर तक। और बहुत सारे इन जंगलात थे जो हर तरफ नजर आते थे। कुदरती तौर पर उगी हुई झाड़ियां हर तरफ अपना एक बसेरा बनाए हुए थी, और दुनिया जहान के जितने दरिंदे और खूनखार जानवर हैं वो हिंदुस्तान में हुआ करते थे। इसे हिंद कहा करते थे। अब दरख्तों के नीचे अगर देखते थे तो बड़े बड़े अजदहा यानी सांप बड़े बड़े साइज के मौज मस्तियां करते हुए नजर आते थे। फिर एक जानवर दूसरे का शिकार, एक शिकार बन रहा होता था, दूसरा बना रहा होता था, और फिर शिकार करने वाला जानवर किसी तीसरे के हत्थे चढ़ के खुद शिकार हो जाता था। यही चल रहा था यहाँ हिंद में। लेकिन कभी कभी कहीं कहीं इंसान भी नजर आते थे। जी हाँ, बहुत कम तादाद में, फैमिलियों की तादाद में भी, और अलग-अलग भी 2, 4, 6 या 10 लोग मिलके एक जगह रह रहे होते थे। अब उस वक्त ये गली मोहल्ले, कस्बे, शहर और देहात वगैरह का तो नामो निशान ही नहीं था, मकान ही कोई नहीं था। तो मोहल्ले कहां से बनते, गांव और शहर कहां से दिखाई देते। अब ये रहते कहां थे? इनके पास 2 तरीके थे। जो लोग यहां रहते थे ना, पहले तो ये सुन लें कि ग़िज़ाई किल्लत की वजह से, मुर्रखीन लिखते हैं, हिस्ट्री लिखने वाले कहते हैं कि इनके पास खुराक में लेने के लिए मतवाजन चीजें ही मौजूद नहीं थी। इसलिए ये नहायत कमजोर, दुबले पतले, बीमार से, सुकड़े से, पतले से, और रंग के काले और कद के छोटे लोग थे। ये था जी उन इंसानों का हुलिया जो पत्थर के दौर में यहां रहते थे। अब इनके रहने के 2 तरीके थे। इन्होंने एक तरीका सीखा था रीछों से। रीछों को देखकर इन्होंने पहाड़ों की गारों में रहना शुरू किया। यही इनकी रहशगाह हुआ करती थी, पहाड़ों में मौजूद गारें। और कुछ लोगों ने बंदरों को देखकर दरख्तों के ऊपर रहना शुरू किया,
यानी मोटे मोटे टान जो हुआ करते थे दरख्तों के, उनके ऊपर अपने बिस्तर लगाकर रात को सोते थे। और इनकी खुराक क्या होती थी? मजेदारी की बात, खुराक में ये लेते थे कुदरती जड़ी बूटियां जो जंगलात में उगी हुई होती हैं वो, इसके अलावा बेर और साग के पत्ते, ये सारा कुछ। हाँ, दरख्तों के पत्ते भी ले लेते थे, मुख्तलिफ दरख्तों के पत्ते लिए, इन सब को इकट्ठा करके एक पत्थर पे रखा, दूसरे पत्थर के साथ उनको कूट कर अच्छी तरह से उनका कचूमर निकाल के एक चटनी बनाकर उनको मजे से खाते थे। और या कभी कभार इनको खुशकिस्मती से कहीं से कोई शिकार हथे चढ़ जाता था, कोई बीमार जानवर, कोई लागर जानवर जो भाग ना सकता हो, वो इनके काबू आ जाता था और ये उसे पकड़कर इसकी खाल, अच्छा खाल उतारने का तरीका भी दे सुन ले। छुरी कांटे का तो तसव्वुर ही नहीं था, इन्होंने नोकदार छोटे और बड़े पत्थरों के टुकड़े रखे हुए थे जिनके साथ वो जानवर की खाल उतारते थे, और खाल उतारने के बाद जानवर को आग के ऊपर टांग देते थे। और आग, बड़ी दिलचस्पी की बात कि आग जलाने के लिए पत्थरों ही का इस्तेमाल करते थे। दो पत्थरों को रगड़कर जो स्पार्क निकलता है, चंग्याड़ा निकलता है, उससे ये आग जला लेते थे। इस काम में उनको महारत हासिल थी, छोटे से छोटा बच्चा भी ये काम कर लेता था कि पत्थर रगड़कर थोड़ा भूसा इकट्ठा किया, जंगल से दरख्तों की सूखी हुई लकड़ियां लेके आए और उनको इकट्ठा करके आग जलाकर एक तो अपने जिस्म को गर्म किया और दूसरा गोश्त भून लिया, और गोश्त भूनकर फिर मजे से खाते थे। लेकिन गोश्त इनको शाज़ो नादिर ही अवेलेबल होता था। इसी वजह से खुराक की किल्लत, कमी और नामुनासिब खुराक की वजह से, मतवाजन खुराक ना होने की वजह से इनकी सेहत इंतहाई काबिल रहम हुआ करती थी। अच्छा, फिर एक दौर आया, इन्होंने इसी तरह से सदियां गुजरती गईं, सालों महीनों दिनों की बात नहीं, सदियां। फिर एक नस्ल ने तरक्की याफ्ता अपने आप को कहलवाया, अगली नस्लों ने ये कहकर कि जी लो, हमने गारों में रहने की बजाय अब अपने लिए झोंपड़ियां बना ली हैं। दरख्तों की लकड़ियां लाकर, दरख्तों के पत्ते और शाखें लाकर उनको एक जगह गाड़ कर ऊपर उनके छत बनाकर उसके अंदर रहायश इख्तियार कर ली और खुद को खुशकिस्मत और तरक्की याफ्ता इंसान समझने लग गए। फिर इसी तरह से वक्त गुजरता गया, अब तक उनके पास पहनने के लिए कोई चीज नहीं थी, जिस्म सारे का सारा नंगा और गलीज हुआ करता था, बदबूदार हुआ करता था, इसलिए कि लिबास का तसव्वुर ही नहीं था उस वक्त। खैर, आगे चल के कुछ नस्लों के बाद मजीद तरक्की हुई जी। क्या? इन्होंने लकड़ी का तीर कमान बना लिया, कमान भी लकड़ी की और तीर भी लकड़ी का। इससे क्या हुआ कि इनको शिकार पकड़ने में बड़ी आसानी हो गई और ये खुद को, वो नस्ल अपने आप को पिछली नस्लों के मुकाबले में खुशकिस्मत तरीन समझने लगी और तरक्की याफ्ता ख्याल करने लग गए कि अब हमारे पास शिकार करने का बहुत आसान जरिया आ गया। फिर और तरक्की होती है जी, और तरक्की ये हुई कि उन्होंने शिकार किए हुए जानवरों की खालें जो होती हैं वो उतार कर, मैंने बताया वो उतारते कहते कैसे थे, पत्थर ही के टुकड़ों के नुकीले अतराफ से उनको रगड़कर उनकी चूंचें बना लेते, चूंच बनाकर उसके साथ खाल उतारते
اور اس کھال کو سکھا کر اپنے جسم کا لباس بنا لیتے. یہ تھا پہلا لباس. ایک ذریعہ یہ تاریخ سے ملتا ہے، اور دوسرا ذریعہ آپ کو پتا ہے کہ کیلے کا وہ درخت ہے جس میں لکڑی کوئی نہیں ہوتی، کیلا جسے کہتے ہیں، کیلے کا درخت، اس کے پتے بڑے لمبے چوڑے ہوتے ہیں. وہ پتے لے کر انہوں نے اپنی ستر پوشی کرنا شروع کی، یعنی لباس کے طور پر استعمال کرنا شروع کیا. اب یہ جو جنریشن تھی، انہوں نے پچھلوں کو پیچھے چھوڑ دیا اور کہا کہ ترقی میں تو دنیا میں تو ہم جینے کے لیے آئے ہیں، پچھلے تو بےچارے ایویں ہی لگے گئے، بڑے خوش ہوئے. پھر کیا ہوتا ہے کہ یہ کپڑوں کے ساتھ جھونپڑیاں بھی بنا لی انہوں نے، اور اپنے کرنے کے لیے تیر کمان تیار کر لیا، اور خود کو بہترین مخلوق تصور کرنا شروع کر دیا. لیکن جنگلی جانوروں، سانپوں، بچھوؤں سے یہ اس وقت تک بالکل بھی محفوظ نہیں تھے. سردی اور گرمی کا اثر ان کو مارنے کے لیے کافی ہوتا تھا. لیکن ایک جگہ سے دوسرا جگہ، دوسری آبادی یا دوسرا قبیلہ میلوں کوسوں تک نظر ہی کوئی نہیں آتا، تو کس کو پتا ہو یہاں کون جیتا ہے اور کون مرتا ہے. یہ تھی مختصر سی پکچر، مختصر سی تصویر جو میں نے آپ کو قدیم ہند کی دکھانے کی نحیف سی کوشش کی ہے. جی، یہ مختصر سا تعارف زمانہ قدیم یعنی پتھر کے دور کا تھا. اگلی ایپیسوڈ میں انشاءاللہ، اگلے پروگرام میں ہم دھات کے دور کا ذکر کریں گے، اس کا جائزہ لیں گے کہ جب ہند میں رہنے والے لوگوں کے پاس لوہا آ گیا اور وہ کیسے آیا، پھر اس کا استعمال کیسے ہوا، یہ اگلے پروگرام پہ رکھ لیتے ہیں. آج کا اگلا سیگمنٹ شروع کرتے ہیں جی حسب وعدہ، اور وہ ہے آج کا لفظ. جی، یہ میں نے مارکر اپنا تھام لیا ہے، وائٹ بورڈ ابھی لیتا ہوں، یہ رہا. اور آج کا لفظ تصحیح کرتے ہیں، درستگی کرتے ہیں ایک لفظ کی. ٹھیک ہے، تو دیکھتے جائیں. اچھا، سب سے پہلے یہ کام شروع کرنے سے پہلے میں ایک بنیادی چیز آپ کو بتاؤں جو پلیز نوٹ کر لیں. قرآن مجید فرقان حمید جس زبان میں نازل ہوا ہے، اس کا نام ہم کیا لیتے ہیں اور کیا لکھتے ہیں؟ یہ لفظ کیا لکھا ہوا ہے جی؟ جی، آپ نے ٹھیک کہا، عربی. یہ لفظ عربی نہیں ہے، برائے مہربانی اس کی تصحیح کر لیں. یہ کیونکہ قرآن مجید کی زبان ہے، اس لیے ہمیں زیب نہیں دیتا کہ اسے غلط پڑھیں. اصل میں یہ لفظ کا جو پروناؤنسیشن ہے، جو تلفظ ہے، وہ غلطی سے ہم لیتے ہیں. عین کے اوپر زبر، رے کے اوپر زبر، بے کے نیچے زیر، اور یہ کے اوپر غنہ. یہ لفظ ہے عربی. عربی نہ کہا کریں. اب عربی کیسے ہم نے کہنا شروع کیا، میں آپ کو بتاتا ہوں. ہمارے یہاں ایک لوکل سبزی ہوتی ہے آلو کے رنگ کی اور تقریباً اسی شکل کی، جسے ہم عربی کہتے ہیں. اس کا اصل نام ہے عربی. یہ اس کا نام ہے عربی، اور ہم نے پنجابی میں اسے عربی کی بجائے عربی کہنا شروع کر دیا، اور اسی وجہ سے قرآن مجید کی زبان کو بھی عربی کی بجائے عربی کہنا ہی شروع کر دیا، جو غلط ہے. اس کو تصحیح فرما لیں. اسی طرح سے عربی کے ساتھ ایک لفظ ہے اجمی. اجمی نہیں ہوتا، یہ بھی اجمی ہے.
عربی، عجمی. جو غیر عرب ہیں یعنی عجم کے رہنے والے ہیں انہیں عجمی نہیں کہنا چاہیے، عجمی. اور لفظ کیا ہے؟ اصل قرآن مجید کا نام، زبان کا نام عربی. جی یہ سٹارٹر کے طور پر میں نے آپ کو، ضروری تھا، یہ بنیادی سی چیز تھی، اس لیے میں نے بتانا ضروری سمجھا. اب میں آپ کو آج کا لفظ بتاتا ہوں کہ آج کا لفظ ہم کیا پڑھنے جا رہے ہیں، کیا سیکھنے جا رہے ہیں. آج کا لفظ ہے جناب عالی، یہ رہا آج کا لفظ. جی آپ کو نظر آ رہا ہوگا، آج کا لفظ ہے غصہ، جسے ہم غلطی سے غلط سمجھتے ہیں. غصہ جو ہے نا یہ عربی کا لفظ ہے، جو عربی سے ڈرائیو کر کے ہماری سنسکرت اور اردو میں آیا غصہ. لیکن ہم اس کا مطلب کیا لیتے ہیں؟ آپ کو پتہ ہے، مجھے پتہ ہے، جو پڑھتے آئے ہیں، جو اساتذہ نے ہمیں بتایا، وہ ہے طیش، غیظ و غضب کی حالت. یہی مطلب ہوتا ہے نا غصے کا، طیش میں آنا، غضبناک ہونا یا قہر میں آ جانا، یہ ہوتا ہے غصہ. یہ اس کا مطلب ہرگز نہیں ہے. غصہ کا مطلب عربی کا لفظ ہے، اس کا مطلب ہے کھانا کھاتے ہوئے گلے میں پھنس جانے والا لقمہ جو ہوتا ہے اسے غصہ کہتے ہیں عربی میں. ہے نا عجیب سی بات؟ اگر آپ اس کی کنفرمیشن کرنا چاہیں، ویریفیکیشن کرنا چاہیں، تو میں عرض کیے دیتا ہوں قرآن مجید فرقان حمید کی سورہ مبارکہ ہے، نمبر اس کا 73 ہے اور نام ہے اس کا المزمل. اس کی آیت نمبر 13 ترجمے کے ساتھ پڑھیں، ذرا زحمت کریں، اللہ پاک ہم سب کو توفیق دے. ترجمے کے ساتھ پڑھیں تو آپ کو اس لفظ کے اصل مفہوم کا پتہ چل جائے گا. اب یہ غلط استعمال کیسے ہوا ہوگا؟ اندازہ ہے، ایک اندازہ یہ ہے جو ماہرین نے لگایا ہے، وہ یہ ہے کہ عربیوں کے پاس کوئی عجمی یعنی ایشیا کا رہنے والا کوئی باشندہ وہاں ملازم ہوگا تو وہاں ان کے کسی گھر کے فرد، عربیوں کے کسی گھر کے فیملی کے فرد کے گلے میں نوالا پھنسا. تو آپ کو پتہ ہے جب گلے میں نوالا پھنسے نا تو بندے کی حالت کیا ہوتی ہے؟ آنکھیں سرخ ہو جاتی ہیں، جسم کانپنے لگ جاتا ہے، اسے اپنی پڑ جاتی ہے، ادھر ادھر بھاگتا ہے، دیکھتا ہے کچھ نہ کچھ ملے، میں اسے نوالے کو نیچے کروں. اب اس ایشین نے پوچھا ہوگا اسے کیا ہوا ہے، تو عربی نے بتایا غصہ. عربی جو آدمی تھا اس نے بتایا اسے غصہ ہوا ہے. اب ایشین نے یہ تہیا کر لیا، سوچ لیا کہ جو بھی بندہ اس حالت میں ہو نا اسے کہتے ہیں یہ غصہ میں ہے. اس طرح سے یہ غلط ڈرائیو کر گیا، غلط مطلب میں لیا جانے لگا جو درست نہیں ہے. امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی آج کے لفظ کی. آج کا تیسرا اور آخری سیگمنٹ آج کے پروگرام کا، صبح کے پروگرام کا، وہ ہے آج کی بات. جی ہاں، آج کی بات کرتے ہیں. بات آج کی یہ ہے کہ یہ جو دکھ درد مصیبتیں بلائیں اور بیماریاں ہوتی ہیں نا، ہم انسانوں پہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے آزمائش کے طور پر بھیجی جاتی ہے. اور یہ قطعاً ضروری نہیں ہے کہ یہ بلائیں، یہ بیماریاں، یہ برا وقت، یہ مصیبتیں ہماری شامت اعمال کی وجہ سے ہوں. یہ ضروری نہیں ہے. ہو سکتا ہے یہ ہمارے اوپر ہمارے گناہوں کا کفارہ بن کے آئی ہوں.
اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ ہمیں غفلت کی نیند سوتے ہوئوں کو جگانے کے لیے آئی ہوں، دوسروں کا احساس دلانے کے لیے آئی ہوں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ ہمارے اندر کے انسان کو اسٹرانگ کرنے کے لیے، ہمارا جو ایک انر وائس ہے، یا جو ہمارا ضمیر ہے، یا جو ہمارا کیا کہنا چاہیے کانفیڈنس ہے، اعتماد ہے، اس کو جگانے، اس کو اسٹرانگ کرنے کے لیے آئی ہوں۔ اور سب سے بڑھ کر یہ نوٹ فرما لیں جو میں بات کرنا چاہ رہا تھا، آخر میں وہ فکرہ بول دیتا ہوں کہ ممکن ہے یہ آزمائشیں آپ پر اپنوں اور غیروں کا فرق ظاہر کرنے کے لیے آئی ہوں، یہ اپنوں کے روپ میں چھپے ہوئے بھیڑیوں یعنی غیروں کا چہرہ آپ کو دکھانے کے لیے، شناخت کروانے کے لیے آئی ہوں۔ بہت سارے لوگوں کے منہ سے، چہرے سے نقاب اتار دیتی ہیں یہ آزمائشیں۔ یہ تھی جی آج کی بات۔ خوش رہیے گا، خوش رکھیے گا۔ امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا آج کا پروگرام۔ انشاءاللہ کل پھر ملیں گے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ صبح بخیر، گڈ مارننگ ایوری باڈی۔ اللہ نگہبان۔